बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक दोस्तों। जैसा कि मैंने पिछली कुछ वीडियोस में जो है वो एम एस वर्ड का कुछ शेयर किया था, लेकिन सॉरी टू से मेरे पास वक्त उन दिनों नहीं था। और दूसरी चीज़ ये कि चूँकि मैं एक प्रोफेशनल वीडियो मेकर नहीं था, तो इसलिए जो है वो वीडियोस कुछ अच्छी नहीं बनी थी, ठीक है। लेकिन उम्मीद है इंशाल्लाह कि अभी जो है वो जितनी भी वीडियोस बन रही हैं या बनेंगी तो वो एक अच्छी मतलब प्रेजेंटेशन उसमें की गई होगी। सो अभी हम जो है वो उस एम एस वर्ड वाले जो कोर्स था उसको भी आगे कंटिन्यू रखते हैं। सो पहले हमने जो कुछ पढ़ा उस हवाले से भी मैं आपको थोड़ा सा इस वीडियो में गाइड कर दूंगा। उसके बाद जो है वो आगे फर्दर हम जाएंगे। मुमकिन है कि शायद आप लोगों को पहली वाली वीडियोस में जो है वो कोई चीज़ें समझ ना आई हों, ठीक है। तो सबसे पहले तो एम एस वर्ड जो है उसकी एक डेफिनीशन यहाँ पे आपके पास दी गई है, अगर ये आप लोगों को नज़र आ रही हो। वैसे मैं थोड़ा सा आपके लिए इसको फ़ॉन्ट साइज़ मैंने बढ़ा दिए। अच्छा, तो एम एस वर्ड इट इज़ अ कम्बिनेशन ऑफ 9 प्रोग्राम इंक्लूडिंग वर्ड, एक्सेल, एक्सेस, पावर पॉइंट, ठीक है। एम एस वर्ड इज़ द वाइडली यूज कमर्शियल ग्राफिकल वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम डिज़ाइंड बाय माइक्रोसॉफ्ट। इट अलाउ यू टू create resume, notebook, reports, letters, stories, faxes, and other types of professional looking documents. Unlike other simple text editors, it has features of text formatting, spell checking, grammar check, font, image support, etc. ठीक है। इमेज भी इसमें आप जो है वो ऐड कर सकते हो। इसमें फ़ॉन्ट वगैरह को आप चेंज भी कर सकते हो, फ़ॉन्ट की साइज़ को भी ऊपर नीचे कर सकते हो। ग्रामेटिकली आपके पास यहाँ पर चेक भी होंगे, स्पेलिंग से इंशाल्लाह हम आगे करेंगे। स्पेलिंग अगर कोई मिस्टेक हुई है तो ये आपको जो है वो शो करेगा, ठीक है। इसके अलावा जो है मतलब दूसरे जितने भी आपके पास टेक्स्ट एडिटर होते हैं ये उनसे जो है वो काफ़ी ज़्यादा एडवांस है, या इसमें काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें, काफ़ी अच्छे फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये एम एस ऑफिस जो है बेसिकली ये यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हुई पड़ी है। ये असल में जो है ना, ये एम एस ऑफिस का जो एक इंट्रो है वो दिया गया है, ठीक है। तो उसमें जो है एम एस ऑफिस में आपके पास ये सारी चीज़ें हैं, और उसमें एक चीज़ जो है वो आपके पास एम एस वर्ड भी है, ठीक है। और वो वर्ड जो है वो उसमें क्या चीज़ें हैं, तो वो ये चीज़ें हैं। आप किस चीज़ के लिए यूज़ कर सकते हो, तो वो ये सारा कुछ जो मैंने अभी आपके सामने पढ़ा, ठीक है। इसकी हिस्ट्री में अगर हम जाएं तो 1981 में जो है वो माइक्रोसॉफ्ट हायर्ड चार्ल्स सिम्योनी टू डेवलप वर्ड प्रोसेसिंग। फर्स्ट वर्जन वाज रिलीज्ड इन 1983। आफ्टर दैट इन 1995 में when Windows 95 was released. At that time the MS Word 95 was also released with a lot of new features. Till the date more than 13 versions are released, ठीक है। इसमें 2007 के बाद जो आए हैं तो वो काफ़ी उसमें फ़ीचर्स काफ़ी ज़्यादा थे, ठीक है। अभी मतलब 2015-16 तक तो मैंने देखे हैं, शायद उससे बाद भी आए हों। बहरहाल ये है कि हमारा उससे कोई काम नहीं है, हमारा काम इसको समझना है, ठीक है। इसमें मैंने कुछ पार्ट्स इसके बताए थे, एम एस वर्ड के पार्ट्स, फिर इंशाल्लाह इन एक एक पार्ट्स को हम डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। आपके पास ऑफिस बटन है, ठीक है। ऑफिस बटन आपका यहाँ पे ये जो फाइल लिखा हुआ है, अक्सर का यहाँ पर अक्सर वर्जन में जो है वो यहाँ पर फाइल है, और अक्सर जो आपके पास वर्जन है उसमें यहाँ पर एक विंडो की पिक्चर बनी होगी, उसको ऑफिस बटन कहते हैं, ठीक है। उसके बाद क्विक एक्सेस टूल बार है, ठीक है। ये यहाँ पर मेरे कर्सर को अगर आप देखें, और अगर यहाँ पर से लगा के, और मतलब ये फ़ाइल के ऊपर जितना कुछ भी है आपके पास, ये सारे का सारा ये आपका सारा हो गया। ये सारा आपका एम एस वर्ड का जो है वो क्विक एक्सेस टूल बार है, ठीक है। उसके बाद आपके पास टाइटल बार आ जाती है, ये सारी टाइटल बार है, इसमें क्या कुछ होता है डिस्कस करेंगे। उसके बाद कंट्रोल बटन्स, ठीक है। अच्छा, कंट्रोल बटन के बाद आपके पास यहाँ पर टैब्स हैं, रिबन्स हैं, ठीक है। तो ये इंशाल्लाह डिटेल में हम इनको जो है वो फिर डिस्कस करेंगे। ये आपके पास कुछ और रूलर हो गया, स्क्रीन स्प्लिट बटन, वर्टिकल स्क्रूल बार, हॉरिजॉन्टल स्क्रूल बार,
آبجیکٹ بروزر، زوم سلائڈ، اسٹیٹس بار، ٹیکسٹ ونڈو اور انٹرفیس. ٹھیک ہے، ٹیکسٹ ونڈو اور انٹرفیس تو آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ آپ کے پاس سمپل یہ جو جتنا جہاں پر آپ لکھتے ہوتے ہیں اس سارے کو ملا کے جو ہے وہ ہم مطلب یہ جو جہاں پر بھی آپ لکھ رہے ہوتے ہیں یا لکھائی کر رہے ہوتے ہیں تو اس کو انٹرفیس بھی کہتے ہیں، اس کو ٹیکسٹ ونڈو بھی کہتے ہیں. آج ہم جو ہے وہ کچھ اسی لیکچر میں پڑھ لیتے ہیں کوئک ایکسیس ٹول بار کے بارے میں. ٹھیک ہے، کوئک ایکسیس ٹول بار بیسیکلی کیا ہوتا ہے. اچھا کوئک ایکسیس ٹول بار کیا ہوتا ہے؟ کوئک ایکسیس ٹول بار میں نے جس طرح آپ کو کہا کہ یہ یہاں پر یہ جو آپ کے پاس آپشنس یا کمانڈس پڑی ہوئی ہیں یہ ساری کی ساری کوئک ایکسیس ٹول بار میں آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے، اور یہاں سے لگا کے یہاں تک آپ کی یہ ساری کوئک ایکسیس ٹول بار ہے. ٹھیک ہے، اب اس میں کیا چیزیں ہوتی ہیں اور اس کو کوئک ایکسیس ٹول بار کیوں کہتے ہیں ایک بات ہے. ٹھیک ہے، اب آپ کے پاس لیٹ سپوز اگر آپ ایم ایس ورڈ سیکھ رہے ہیں تو کم از کم آپ کو کاپی پیسٹ کا پتہ ہوگا کہ کاپی پیسٹ کیسے کرتے ہوتے ہیں، یا کٹ پیسٹ کا آپ کو پتہ ہوگا. ٹھیک ہے، اب مطلب جتنے بھی یہاں پر کمانڈز ہوتی ہیں ایم ایس ورڈ میں، ہم اگر فونٹ کی سائز کو بڑھاتے ہیں، ہم انڈر لائن کرتے ہیں، کسی چیز کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، فونٹ کو چینج کرتے ہیں یا اپ ٹو سو آن جتنی بھی کمانڈز ہوتی ہیں، جس طرح یہاں پہ یہ فارمیٹ پینٹر، یہ انشاءاللہ میں ڈیٹیل میں آپ لوگوں کو ڈسکس کروں گا. اب یہاں پر لیٹ سپوز میں نے یہ چیز کاپی کرنی ہے، میں ویسے کاپی کے لیے کنٹرول سی یوز کرتے ہیں لیکن آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے میں یہاں پہ رائٹ کلک کر کے کاپی کر رہا ہوں. چلو کاپی نہیں کرتے، کٹ کر لیتے ہیں اس کو تاکہ یہاں سے ڈس اپیئر ہو جائے تو آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے. یہ میں نے اس کو کٹ کر لیا ہے. ٹھیک ہے، اب اسی چیز کو ہی میں جو ہے وہ یہاں پر اپیئر کرانا چاہتا ہوں. اب اسی چیز کو میں یہاں پہ اپیئر کرانا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے، میں یہاں پہ پیسٹ کے لیے مطلب کوئی وہ کرنا چاہتا ہوں. ویسے تو سمپل میں پیسٹ یہاں پہ کر کے مطلب یہ میں پیسٹ کر سکتا ہوں، یہاں پہ بھی آپشن ہے، کنٹرول وی کے تھرو بھی میں کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے، لیکن میں یہ نہیں کروں گا. اب میں یہاں پر جا کے یہ جو یہاں پر آپشن پڑے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، یہ یہاں پر میرے پاس ایک پڑا ہوا ہے کہ پیسٹ، میں نے جیسے اس کے اوپر کلک کیا وہ یہاں پہ آ گیا. اب آپ اس کے نام سے ہی دیکھیں نا، کوئک ایکسیس ٹول بار، کہ آپ کوئی بھی ٹول جو ہے وہ یہاں پر اس تک آپ کی جو ہے وہ کوئک رسائی ہو سکتی ہے، کوئک ایکسیس اس تک ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، اب مطلب یہاں پر سمجھ لیں کہ مجھے انسرٹ میں جا کے کوئی ٹیبل ڈالنا ہے یا مجھے ہیڈر فوٹر جو ہے وہ انسرٹ میں جا کے یہاں پہ میں ڈھونڈوں گا اس کو، اس سے اچھا ہوگا کہ میں اگر اس کو یہیں پہ ہی ٹھہرا دوں. ٹھیک ہے، تو وہ یہیں پر سے ہی میرے لیے آسانی سے ہی وہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، اچھا اب اس میں سے یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ کچھ ٹولز یہاں پہ ہمارے پاس پڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، یہ کچھ ٹولز پڑے ہوئے ہیں، یہ سیو کا ہے، یہ انڈو کا ہے، یہ ریڈو کا ہے. ٹھیک ہے، یہ جسٹیفائی کا ہے، اچھا اوپن کا ہے، یہ پرنٹ کا ہے. اب پرنٹ دیکھیں نا، اب ایک آپ کو آسانی کے لیے آپ کی کہ ہم اب فائل میں جا کے اور یہاں پہ جا کے ہم لوگ جو ہے وہ پرنٹ میں جاتے ہوتے ہیں، پھر جا کے ہم یہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا، ہم پرنٹ لیتے ہیں کسی چیز کا، لیکن آپ کے لیے یہاں پر پرنٹ ٹھہرا ہوا ہے یہ. ٹھیک ہے، میں نے جس طرح اس کے اوپر کلک کیا تو فوراً وہ اسی جگہ پہ آ کے اوپن ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، تو مطلب یہ ہے کہ آپ کو تین چار آپشن مطلب آگے تین چار سٹیپ آگے جانے کے بجائے آپ ایک ہی سٹیپ میں ہو گئے، وہاں پر پہنچ گئے. اب یہ کیسے ہم اس کو جو ہے وہ ادھر ہم کس طرح ٹولز کو ایڈ کرتے ہیں اور کس طرح ٹولز کو مطلب یہاں سے ہم ریموو کر سکتے ہیں. تو یہ جو یہاں پر ایک آپ کو یہ نشان نظر آ رہا ہے، جب آپ اس کے اوپر کلک کرتے ہو تو آپ کے پاس ایک ڈائلاگ باکس اوپن ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ آپ کے پاس یہ کچھ ای میل ہو گیا، نیو ہو گیا، یہ کچھ آپ کے پاس یہاں پر بھی دیے گئے ہیں ٹولز. اور اگر آپ اور مزید آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ اس میں ایڈ کریں تو مور کمانڈز کے اوپر آپ جب کلک کریں گے تو یہ دیکھیں کتنے سارے آپ کے پاس ہیں. فائنڈ ہو گیا، دیکھیں کاپی ہے، کٹ ہے، بلیٹس ہیں. ٹھیک ہے، اب فرض کریں میرے پاس یہاں پر کٹ بھی پڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے، یہ وہ ہیں جو کہ میرے پاس پڑے ہوئے ہیں. اب پہلے آپ کو میں بتا دوں کہ یہاں پر سے جو پڑے ہوئے ہیں اگر میں ان کو ہٹانا چاہتا ہوں تو ان کو میں کیسے ہٹاؤں گا. جسٹ اس کے اوپر میں اس کو سلیکٹ کروں گا، ریموو کروں گا،
اور اوکے کروں گا. ٹھیک